लेक्चरार उर्दू ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के तमाम मोज़िज़ सब्सक्राइबर्स अस्सलाम वालेकुम। क्या आप लेक्चरार उर्दू सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट उर्दू एसएसटी जनरल के टेस्ट में पास होना चाहते हैं, कामयाब होना चाहते हैं? अगर आपका जवाब हाँ है तो आप दुरुस्त प्लेटफॉर्म पर मौजूद हैं। जी, आपके लिए मॉक टेस्ट का इनेकाद किया गया है और ये एक टेस्ट नहीं है बल्कि मुकम्मल एक सिलसिला है। और उस सिलसिले का पहला टेस्ट आपके लिए पेश किया जा चुका, दूसरे टेस्ट का पार्ट 1 भी पेश किया जा चुका है। ये दूसरे टेस्ट का पार्ट 2 है। ये इस तरह के टेस्ट हैं जिनमें वो सवालात मुस्तनद जवाबात के साथ मौजूद हैं जो आपको मुख्तलिफ़ इम्तिहानात में आपके सामने आएंगे। और अगर आपने इन वीडियोस को देखा होगा, पढ़ा होगा, समझा होगा इन सवालात को, तो यकीनी तौर पर आप मेहनत के बलबूते पर वो टेस्ट पास कर पाएंगे। ठीक है जी, तो ये एक बेहतरीन, यूट्यूब पर वैसे ही स्क्रॉलिंग करते रहते हैं, वैसे ही हम इंटरनेट पर यूट्यूब को इस्तेमाल करते हैं, तो क्यों ना आज और अभी से ये अहद करें कि जब यूट्यूब को इस्तेमाल करेंगे तो अपनी तालीमी काबिलियत में इजाफ़े का सबब बनेगा ये इस्तेमाल करना। ठीक है, तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। और ये पार्ट 2 है टेस्ट नंबर 2 का। ठीक है जी, टेस्ट नंबर 2 के पहले पार्ट में 25 सवालात इस टेस्ट के हल कर चुके हम। ये पार्ट 2 है उस टेस्ट का जिसमें हम आपके लिए पेश कर रहे हैं मज़ीद 25 सवालात। याद रहे कि हर टेस्ट 25 सवालात नहीं बल्कि 50 सवालात पर मुश्तमिल होता है और यकीनी तौर पर आखिर में हम उनके मुस्तनद जवाबात आपको बताते हैं। टेस्ट कैसा है और सवालात किस नोयत के हैं ये आपको टेस्ट हल करते हुए पता चलेगा। चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। सवाल नंबर 26, जो 25 हम पहले पार्ट में कर चुके, अब इस टेस्ट का पहला और वैसे 26 नंबर सवाल क्या है? पेके अजल से क्या मुराद है? वक्त क़ज़ा, मौत का फ़रिश्ता, लम्हा विसाल या रोज़े महशर? तो इसका दुरुस्त जवाब है मौत का फ़रिश्ता। इकबाल की उर्दू नस्र एक मुताला, ये एक किताब का नाम है। ये किताब किसने लिखी है? ज़ेबुल निसा की किताब है। ये कौन सी किताब? इकबाल की उर्दू नस्र एक मुताला। अच्छा, दूसरी किताब है इकबाल की उर्दू नस्र, किसकी किताब है? ये वाली किताब किसकी है? दोनों किताबों में थोड़ा सा फ़र्क है। वो है इकबाल की उर्दू नस्र एक मुताला और दूसरी किताब है इकबाल की उर्दू नस्र। अब हमें जानना है कि इकबाल की उर्दू नस्र किसकी किताब है। ऑप्शन देखिए, डॉक्टर खालिद अशरफ, सैयद वक़ार अज़ीम, वहाब अशरफ़ी, डॉक्टर इबादत बरेलवी। तो इस सवाल का दुरुस्त जवाब है डॉक्टर इबादत बरेलवी। बरे सग़ीर की किस खातून ने सबसे पहले रिसाले की इदारत की? बरे सग़ीर की किस खातून ने सबसे पहले रिसाले की इदारत की? हिजाब इम्तियाज़ अली, मोहम्मदी बेगम, रशीदतुल निसा बेगम, मुमताज़ शीरी। 4 ख़वातीन के नाम आपके सामने हैं। हिजाब इम्तियाज़ अली नावल निगार थी, आप जानते हैं उन्हें। रशीदतुल निसा बेगम को किससे जानते हैं ये भी बताइए। और मुमताज़ शीरी किस हवाले से मशहूर है? ये आप इन सवालात के जवाबात देते हैं कमेंट्स में। मुझे खुशी होती है कि आप स्टडी कर रहे हैं और ऐसी वीडियोस का मकसद भी यही है कि आप का जो पढ़ने का सिलसिला है वो जारी व सारी रहे। तो जी, इसका दुरुस्त जवाब है मोहम्मदी बेगम। मोहम्मदी बेगम बरे सग़ीर की वो पहली खातून थी जिन्होंने सबसे पहले रिसाले की इदारत की। यूं बरछियाँ थी चार तरफ उस जनाब के, यूं बरछियाँ थी चार तरफ उस जनाब के, जैसे किरण निकलती है गिर्द आफ़ताब के। अच्छा, ये शेर किस शायर की मरसिये का हिस्सा है? ये एक मरसिये का शेर है, बताइए कि शायर कौन है? मीर अनीस, मीर खलीक, मिर्ज़ा दबीर, मीर हसन। तो इस सवाल का दुरुस्त जवाब है मीर अनीस। आप बताइएगा कि मीर अनीस का मुकम्मल नाम क्या है? अच्छा, अगला सवाल है कि कौन सी सिनफ़े शेर सिर्फ़ बहरे हज्ज में लिखी जाती है और उसके लिए 24 औज़ान मुक़र्रर हैं? अभी मुझे एक स्टूडेंट ने बताया था कि उनसे एक सवाल किया गया एसएस के इंटरव्यू में जो हाल ही में हुए और अल्हम्दुलिल्लाह
ہمارے اسٹوڈنٹس نے کامیابی حاصل کی. ہمیشہ کی طرح لیکچرار اردو میں بھی جو محنت کرنے والے تھے انہوں نے کامیابی حاصل کی. جب اسٹوڈنٹس بتاتے ہیں کہ انہوں نے محنت کے بل بوتے پر کامیابی حاصل کی ہے تو ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے. تو اب کی بار بھی ایسا ہی ہوا. تو انہوں نے ان میں سے کسی نے بتایا تھا مجھے کہ یہ سوال کیا گیا تھا جس صنف کے متعلق آپ سے پوچھا جا رہا ہے، اس صنف کے متعلق ان سے یہی پوچھا گیا تھا کہ اچھا ایسی بھی کوئی صنف ہے جس کے 24 اوزان جس کے لیے مخصوص ہیں. بظاہر تو آسان سوال ہے لیکن اس وقت ذہن میں نہیں آتا، تو اگر ٹھیک سے پڑھا ہوا ہوگا تو بالکل ذہن میں آئے گا. مرثیہ، ریختی، رباعی، غزل. تو اس کا درست آپشن جو ہے وہ ہے رباعی. رباعی کے لیے 24 اوزان مقرر ہیں اور یہ صرف اسی مخصوص بحر میں لکھی جاتی ہے. تحقیق، جامعہ سندھ جامشورو کا تحقیقی مجلہ ہے. الماس کس جامعہ کا تحقیقی مجلہ ہے؟ پنجاب یونیورسٹی، شاہ لطیف یونیورسٹی، پشاور یونیورسٹی یا قائد اعظم یونیورسٹی. تو درست جواب ہے شاہ لطیف یونیورسٹی خیرپور. اچھا، کچھ کردار ہیں ایک افسانے کے، آپ کرداروں کے نام دیکھیے. صابر حسین، شاکرہ، عباسی اور نصیر. پوچھا یہ جا رہا ہے کہ منشی پریم چند کے کس معروف افسانے کے مرکزی کردار ہیں؟ افسانوں کے نام دیکھیں. روٹھی رانی، کفن، ادیب کی عزت یا حج اکبر. تو درست آپشن جو ہے وہ ہے حج اکبر. یہ افسانہ اس لیے بھی اہم ہے کیونکہ یہ سلیبس کا حصہ ہے، تو آپ اس کو لازماً پڑھیں. آپ سے اس افسانے کے متعلق معلوم کیا جا سکتا ہے کبھی بھی کسی بھی انٹرویو میں. اچھا جی، اگلا سوال جو ہمارے سامنے ہے وہ سوال ہے اردو تحقیق کا معلم اول کس محقق کو کہا جاتا ہے؟ کس محقق کو کہتے ہیں بھائی کہ یہ اردو تحقیق کا معلم اول ہے؟ ڈاکٹر نجم الاسلام، ڈاکٹر جمیل جالبی مائی فیورٹ، حافظ محمود شیرانی، ڈاکٹر سید عبداللہ. ڈاکٹر نجم الاسلام ہیں اردو تحقیق کے معلم اول، یا ڈاکٹر جمیل جالبی ہیں، یا حافظ محمود شیرانی ہیں، یا ڈاکٹر سید عبداللہ ہیں؟ اگر آپ جانتے ہیں تو آپ کا جواب ہوگا حافظ محمود شیرانی، جنہوں نے نظریہ پیش کیا تھا کہ اردو کا تعلق کہاں سے ہے؟ پنجاب سے. مولانا حسرت موہانی کا اصل نام کیا ہے؟ حسرت موہانی کا نام سنتے ہیں تو آپ کو کون سا شعر یاد آتا ہے؟ چپکے چپکے رات دن آنسو بہانا یاد ہے، ہم کو اب تک عاشقی کا وہ زمانہ یاد ہے. تو غلام علی کی آواز میں یہ غزل سنیے، مزہ آئے گا آپ کو یقینی طور پر، اور علم میں بھی اضافہ ہوگا، اور بڑی بات یہ کہ غزل یاد ہو جائے گی. اچھا جی، تو مولانا حسرت موہانی کا اصل نام پوچھ رہے ہیں کہ کیا ہے؟ محمود الحسن، فضل الحسن، نجم الحسن یا عبد الرشید. تو درست جواب ہے فضل الحسن. ڈپٹی نذیر احمد کا کردار حجن بی، یہ ایم ایس ورڈ کی کارستانی ہمیشہ کی طرح میں بتاتے رہتا ہوں جب پی ڈی ایف جنریٹ کی جاتی ہے تو یہ اردو کے ساتھ یہ ظلم ہوتا ہے، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں حجن بی کردار کیا ہے. حجن بی ان کے کس معروف ناول میں موجود ہے؟ ڈپٹی نذیر احمد کے کس ناول کا کردار ہے حجن بی؟ ناولوں کے نام کیا ہیں؟ توبۃ النصوح، ابن الوقت، میرات العروس، فسانہ مبتلا. اچھا، درست جواب ہے جی میرات العروس، جو کہ اردو کا پہلا ناول ہے. آپ بتائیں کہ کس سال منظر عام پر آیا؟ 1800 آگے کیا؟ یہ آپ بتائیں گے کمنٹس میں. یہ میں اس لیے بھی پوچھتا ہوں تاکہ پتہ چلے کہ آپ مکمل ویڈیو دیکھتے ہیں اور ہر سوال میں انوالو ہوتے ہیں. دیکھیں جی، آج کی محنت کل کی کامیابی ہوگی. میں نے زندگی میں یہی دیکھا ہے کہ جنہوں نے محنت سے جی نہیں چرایا وہ آگے بڑھے ہیں اور ہمیشہ بڑھے ہیں. تو آپ بھی محنت کیجئے، انشاءاللہ کامیابی آپ کے بھی قدم چومے گی انشاءاللہ. اچھا، اگلا سوال ڈاکٹر گلکرسٹ کا تعلق کس تعلیمی ادارے سے تھا؟ ڈاکٹر گلکرسٹ کا تعلق
किस तालीमी इदारे से था? अलीगढ़ कॉलेज, दिल्ली कॉलेज, फोर्ट विलियम कॉलेज या उस्मानिया यूनिवर्सिटी। ये 4 ऑप्शंस आपके सामने हैं। अलीगढ़ कॉलेज से ताल्लुक़ था डॉक्टर गिलक्रिस्ट का, दिल्ली कॉलेज से था, फोर्ट विलियम कॉलेज से था या उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद दक्कन से था। तो दुरुस्त जवाब इसका है फोर्ट विलियम कॉलेज। शोबा हिंदुस्तानी था वहाँ पर और ये उसके प्रिंसिपल थे, सदर शोबा थे। अच्छा, तनकीदी मज़ामीन और शायरी के तराजम पर मबनी किताब मशरिक़ व मग़रिब के नग़मे किसकी है? अच्छा, मैं आपसे क्यों कहता हूँ कि आप ये टेस्ट ज़रूर हल किया कीजिए। टेस्ट हल करने का तरीका भी मैं आपको बताऊँगा कि ये किस तरह हो सकता है। तनकीदी मज़ामीन और शायरी की तराजम पर मबनी किताब। अब आप इस एक सवाल पर गौर कीजिए तो कितने सवालात या कॉन्सेप्ट्स आपके हल हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे। आपने हमेशा सुना है कि मशरिक़ व मग़रिब के नग़मे, ठीक है, ये लगता है कि जैसे तख्लीकी किताब है, शायरी की किताब है। किसकी किताब है ये तो बाद में हम बताते हैं, लेकिन हमेशा ये सवाल आता है। तो आप के इस एक सवाल में देखें 3 सवालात, बल्कि 2 सवालात हल हो चुके हैं या हो जाएंगे। एक तो अभी हल करते हैं, एक आगे आएगा। तनकीदी मज़ामीन, इसकी सिन्फ आपको बताई जा रही है कि ना सिर्फ इसमें तनकीदी मज़ामीन है बल्कि शायरी के तराजुम पर मबनी किताब है ये, ठीक है। आप यूँ ना समझिए कि गज़लों पर मबनी किताब है या इसकी सिन्फ कुछ और होगी। ये तनकीदी मज़ामीन और शायरी के तराजुम पर मबनी किताब है जिसका उन्वान है, नाम है मशरिक़ व मग़रिब के नग़मे। और ये किताब किसकी है? डॉक्टर ज्ञानचंद जैन की है, न्याज़ फतेहपुरी की है, मीरा जी की है या मास्टर चंद्र की है। तो दुरुस्त जवाब है जीम, मीरा जी। मीरा जी, इनका असल नाम क्या था ये भी बताएं और इस तरह चीज़ों को लिखते जाएं। अच्छा, पेपर हल करने का तरीक़ेकार मैंने आपसे कहा था कि क्या होना चाहिए। ये होना चाहिए कि आप चाहें तो वॉइस को म्यूट करके, बिल्कुल बंद करके, आप पेपर को जो आपके सामने स्क्रॉल होगा, आप खुद से खुद सवाल का जवाब पूछते जाएं कि भाई ये, अब जैसे मैं ये सवाल पढ़ रहा हूँ ना कि अगला सवाल है कि जी अब्दुर्रहमान बजनूरी ने गोयटे के मुकाबले का शायर किस मशरक़ी शायर को करार दिया। तो जब तक मैं वैसे ही इतना फ़ासला ज़रूर रखता हूँ ताकि आप दुरुस्त जवाब का इंतखाब कर सकें। जैसे मैं कहूँगा मीर अनीस, मिर्ज़ा गालिब, इंशाअल्लाह ख़ान इंशा, नसीर अकबर आबादी, तो आप सोच सकें और दुरुस्त जवाब आप कहें कि अच्छा जी ये मिर्ज़ा गालिब है, ठीक है। तो मैं फिर आपको जवाब बताऊंगा कि दुरुस्त जवाब जो है वो बे है, मिर्ज़ा गालिब। तो फिर आपको अंदाज़ा होता जाएगा। दूसरी सूरत में आप वॉइस को बंद कर दें और ख़ुद ही इसको हल करें पेपर पर, जैसे जैसे जो जो सवाल आता जाए। और फिर आप यूँ कीजिए कि फिर वॉइस ऑन करके दोबारा से इस वीडियो को प्ले कीजिए। अगर तो नेट आपके पास अवेलेबल है और वाईफाई है तो इसको मस्बत कामों में इस्तेमाल कीजिए। तो इससे ये होगा कि रोज़ाना की बुनियाद पर कमीशन के तर्ज का आपका पेपर होता जाएगा। और इस तरह रोज़ाना अगर आपका फीडबैक अच्छा रहा, आपकी इन्वॉल्वमेंट इन वीडियोस में अच्छी रही, तो ज़ाहिर है कि मुझे तहरीक मिलेगी कि इस तरह की वीडियोस मज़ीद बनाई जाए। मिर्ज़ा अब्दुल वदूद बेग किस मज़ाह निगार का तख्लीक करदा किरदार है? ये एक किरदार है, फ़र्ज़ी किरदार है मिर्ज़ा अब्दुल वदूद बेग। आप बताइए कि ये किसका तख्लीक करदा किरदार है? ये मज़ाह निगार हैं। शौकत थानवी, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग, अताउल हक कासमी या मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी। तो दुरुस्त जवाब है मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी। अगला सवाल है डॉक्टर खलीक अंजुम ने मिर्ज़ा गालिब के ख़ुतूत को कितनी जिल्दों में मुरत्तब किया है? किसने? डॉक्टर खलीक अंजुम ने मिर्ज़ा गालिब के ख़ुतूत को कितनी जिल्दों में मुरत्तब किया है? 5, 12, 6 या 7? कितनी जिल्दों में बताएं ज़रा। दुरुस्त जवाब है 5 जिल्दों में इन्होंने गालिब के ख़ुतूत को मुरत्तब किया है। मीर अमान अल मारूफ मीर अमन की मारूफ दास्तान बाग़ो बहार में कितने किस्से हैं? अमूमन कहा जाता है 4 दरवेश का किस्सा है, यानी 4 दरवेशों का किस्सा है। तो ऑप्शन मौजूद है 4, 5, 7, 6। तो क्या ऑप्शन होगा?
اچھا، اس سوال میں ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ ان کا اصل نام جو ہے وہ میر امان تھا، جو کہ معروف ہوئے میر امن کے نام سے۔ تو 4 قصے ہیں، 5 ہیں، 7 ہیں یا 6 ہیں؟ تو درست جواب ہے 5، 4 نہیں، ایک اور قصہ بھی ہے۔ اگر آپ نے باغ و بہار پڑھی ہو تو پھر آپ کو معلوم ہوگا، اور اگر معلوم ہے تو آپ مجھے کومنٹس میں ضرور بتائیے۔ ادارہ اکادمی ادبیات پاکستان کے موجودہ، بریکٹ میں آپ سن دیکھیے، 2020، ٹھیک ہے، سربراہ کون ہے؟ اس وقت کون ہے یہ مجھے آپ کمنٹس میں بتائیے۔ اگر آپ کو نام نہ آیا تو میں آپ کو بتاؤں گا۔ چلیں جی، ایک اگلا سوال یہ آپ کے لیے چھوٹا سا سمجھے کہ ٹیسٹ ہے، ایک سوال کا ٹیسٹ ہے۔ آپ سرچ کیجئے بصورت دیگر، مجھے کہیے کہ سر ہمیں نہیں پتہ، آپ بتائیں تو پھر میں بتا دوں گا۔ 2020 میں سربراہ کون تھا؟ ڈاکٹر رفیع الدین ہاشمی، ڈاکٹر یوسف خشک، ڈاکٹر جاوید اقبال، ڈاکٹر آتش درانی۔ تو جی ڈاکٹر یوسف خشک صاحب سربراہ تھے اکادمی ادبیات پاکستان کے۔ کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا۔ کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا۔ یہ معروف شعر کس شاعر کا ہے؟ یہ معروف شعر علامہ اقبال کا ہے، میر تقی میر کا ہے، داغ دہلوی کا ہے، یا مرزا غالب کا ہے؟ تو لہجہ بتا رہا ہے کہ یہ مرزا غالب کا شعر ہے، تو بالکل درست آپشن بھی یہی ہے، مرزا غالب۔ اورنگزیب خان کس معروف شاعر کا اصل نام تھا؟ ان کی شعری کتاب مطربہ کو 1964 میں آدم جی ایوارڈ بھی دیا گیا تھا۔ ابن انشا، حبیب جالب، اختر شیرانی، قتیل شفائی۔ ان چاروں میں سے درست آپشن کیا ہے؟ قتیل شفائی۔ تو قتیل شفائی کی بہت انہوں نے ایسی نظمیں کہی ہیں جو کہ بڑی مشہور ہیں اور ہمیشہ یاد رہتی ہیں۔ کوئی شعر ہو جائے قتیل شفائی کا، اگر یاد آئے تو کومنٹس میں ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ پتہ چلے کہ آپ کا شعری ذوق کیسا ہے۔ ہندوستان میں جو جگہ ساحر لدھیانوی کی تھی، پاکستان میں وہ جگہ قتیل شفائی کی تھی۔ تعلیم بالغاں اور مرزا غالب بندر روڈ پر کس کے معروف ڈرامے ہیں؟ اور اس کے علاوہ ایک اور بھی ہے نا، لال قلعے سے لالو کھیت تک غالباً، ٹھیک ہے۔ تو یہ 2 ڈراموں کے متعلق بتائیے، یہ کس کے ڈرامے ہیں؟ امتیاز علی تاج، احسن لکھنوی، خواجہ معین الدین، مرزا ادیب۔ درست آپشن ہے خواجہ معین الدین، یہ ان کے معروف ڈرامے ہیں۔ آپ بتائیے خواجہ معین الدین کی بیٹی بڑی بہترین اور اعلیٰ پائے کی ڈرامہ نگار رہ چکی ہیں، پاکستان ٹیلی ویژن کے ساتھ انہوں نے بڑا کام کیا۔ ہمارے بچپن کی یادیں ان کے ڈرامے ہیں، یعنی ان کے ڈرامے دیکھ دیکھ کر ہم بڑے ہوئے ہیں، تو یاد آئے اور پتہ ہو تو مجھے بتائیے گا۔ بڑی مشہور خاتون رہی ہیں۔ عنقا کے قلمی نام سے کون سے معروف ادیب امروز میں کالم لکھتے تھے؟ کالم لکھتے تھے کون؟ کس نام سے؟ عنقا کے نام سے۔ اچھا، احمد ندیم قاسمی، شاہد احمد دہلوی، انتظار حسین، فارغ بخاری۔ تو درست آپشن ہے احمد ندیم قاسمی۔ مزاحیہ رسالہ نمکدان کس نے جاری کیا تھا؟ مزاحیہ رسالہ نمکدان کس نے جاری کیا تھا؟ آپشن دیکھیے، شفیق الرحمان، مجید لاہوری، محمد خالد اختر، منشی سجاد حسین۔ ان 4 ناموں پر غور کیجئے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ درست آپشن کیا ہے، رسالہ کون سا ہے، مزاحیہ رسالہ ہے، نام کیا ہے اس کا؟ نمکدان، اور یہ جاری کیا تھا مجید لاہوری نے۔ اچھا، منشی نذیر الحسن فوق نے کس کتاب کے جواب میں کتاب المیزان لکھی؟ انہوں نے ایک کتاب لکھی المیزان، یہ کس کتاب کے جواب میں انہوں نے لکھی تھی؟ مقدمہ شعر و شاعری کے جواب میں، نکات سخن کے جواب میں، موازنہ انیس و دبیر کے جواب میں، یا کاشف الحقائق کے جواب میں؟ اچھا،
یہاں پر عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ جب 4 کتابوں کے نام دیے گئے تو آپ دیکھیں کہ اچھا مقدمہ شعر و شاعری کس کی، یعنی آپ 5 سوالات بنا سکتے ہیں اس ایک سوال سے۔ مقدمہ شعر و شاعری الطاف حسین حالی کی کتاب ہے، نکات سخن کس کی کتاب ہے، حسرت موہانی کی ہے، موازنہ انیس و دبیر کس کی ہے، شبلی کی ہے، کاشف الحقائق کس کی ہے، امداد امام مظہر کی کتاب ہے۔ تو یہ المیزان شبلی کی کتاب موازنہ انیس و دبیر کے جواب میں لکھی گئی تھی۔ اچھا، سیکنڈ لاسٹ سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ اعجاز رضوی کی تصنیف کلوز اپ کا تعلق کس صنف نثر سے ہے؟ کس صنف نثر سے کلوز اپ کا تعلق ہے؟ خاکہ، آپ بیتی، تنقید یا سفرنامہ؟ تو اس کتاب کی صنف جو ہے وہ ہے خاکہ۔ اچھا جی، اگر آپ کو چینل پر موجود ویڈیوز اچھی لگتی ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ یہ کارآمد ہیں، تو آپ انہیں ضرور شیئر کیا کیجئے ایسے لوگوں کے ساتھ جو پڑھے لکھے ہوں، جو معیاری چیزیں انٹرنیٹ پر تلاش کرتے ہیں اور انہیں نہیں مل رہی ہیں۔ ہمارا دعویٰ یہ نہیں ہے کہ اس طرح کی چیزیں کہیں دنیا میں موجود نہیں ہوں گی، ہمیں نہیں ملی یہ اور بات ہے لیکن آپ ڈھونڈیں گے، ہو سکتا ہے موجود ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے اس سے اچھی موجود ہو، لیکن بہرحال میں نے اب تک جو تلاش کی مجھے نہیں ملی۔ تو جو چیز آپ کے لیے موجود ہے تو اس سے فائدہ اٹھائیے، اور اس میں کوئی فیس نہیں دینی ہے آپ کو۔ آپ جب ہمارے چینل کی ڈیٹیل میں جائیں گے تو وہاں لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ کو گھر بیٹھے کمیشن کی تیاری کرنی ہے اور مفت کرنی ہے تو آپ چینل کی توسط سے کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک بہترین موقع ہے، پھر نہ کہیے کہ ہمیں پتہ نہیں تھا۔ وہ ہے نا حالی کا ایک شعر کے بعد ہم آخری سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ ان کی مثنوی ہے حب وطن، اس کا ایک شعر ہے کہ گر نہیں سنتے قول حالی کا، غالباً مقطعی ہے، آخری شعری ہے اس مثنوی کا، کہ گر نہیں سنتے قول حالی کا، پھر نہ کہنا کہ کوئی کہتا تھا۔ یعنی پھر ہاتھ نہ ملیے گا کہ ارے کاش ہم وقت پر آنکھیں کھول لیتے، پڑھ لیتے، مفت میں اویلیبل تھی چیزیں۔ تو لاسٹ ٹائم جو بھی آپ کے پرچے ہوئے ہیں آپ دیکھیں، اگر غور کریں، جو 1 سال پہلے ہماری ویڈیوز موجود ہیں ان میں سے سوالات ہیں۔ تو یہ نہیں ہے کہ جو بھی سوالات ہوں گے وہ ویڈیوز میں سے ہوں گے، لیکن یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ ویڈیوز اہم موضوعات پر بنی ہیں، اور اردو ادب میں جب پیپر کوئی بھی شخص مرتب کرتا ہوگا تو ظاہر ہے کہ اہم موضوعات کے متعلق ضرور سوالات ہوں گے، اور وہ ان موضوعات کو ہم ڈسکس کر چکے ہیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان موضوعات کو آپ بھی پڑھیں اور اس طرح پڑھیں کہ آپ کا پیپر حل ہو جائے، تو یہ چینل آپ کی مدد کر سکتا ہے۔ ایک منظوم ڈرامہ ہے بودلک، کس شاعر نے لکھا؟ ناصر کاظمی، احمد فراز، ساحر لدھیانوی یا مجید امجد؟ تو جی یہ میرے پسندیدہ شاعر ہیں احمد فراز، ان کا لکھا ہوا یہ منظوم ڈرامہ ہے۔ اور ایک منظوم ڈرامہ تو ناصر کاظمی نے بھی لکھا تھا نا، وہ اس کا نام مجھے کمنٹس میں بتائیے۔ کیسی لگی آج کی ویڈیو ضرور بتائیے گا، کمنٹ کیا کیجئے تاکہ پتہ چلے کہ آپ ویڈیو دیکھتے ہیں، آن لائن دیکھا کیجئے۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ جب نوٹیفیکیشن آتا ہے آپ کے پاس تو اسے اگنور نہ کیا کیجئے، اس کو دیکھا کیجئے۔ آپ کے لائکس جتنے ہوتے ہیں تب مجھے یا ویوز جتنے ہوتے ہیں تو مجھے پتہ چلتا ہے کہ اتنے لوگوں نے دیکھا ہے، تو مجھے تحریک ملتی ہے نئی ویڈیو بنانے کے لیے۔ تو جی شاد رہیے، آباد رہیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔